ਕਪਤਾਨ ਕੋਰਾ ਪੱਗਾ ਰਾਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਹਾਜੀ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਹਾਜੀ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਕੋਰਾ ਹਾਜੀ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਅੰਬਾਦ ਕੋਰਾ ਮੁਝੇ ਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜੋ ਬਾਬਾ ਇਹ ਅਸਦ ਪਹਿਲਵਾਨ ਬੱਟ ਗੁਜਰਾਲ ਦਾ ਇਹ ਸਰ ਮਾਨਾ ਪਹਿਲਵਾਨ ਬੇਗਾਂ ਵਾਲਾ ਪੱਗਾ ਮਨੀ ਪਹਿਲਵਾਨ ਖਾਰੇ ਵਾਲ ਇਨਾਮ ਪਹਿਲਵਾਨ ਬੱਟ ਜਿਹੜਾ ਦਹਾ ਕੇ ਚੜਦਾ ਸੀ ਕੁਰਸੀ ਆਉਂਦੀ ਉਸੇ کیا ہی بات ہے حیاتی ہوگی اے رانا راب نواز صاحب انہوں کی بہت مہربانی ہے رانا راب نواز صاحب تمہارا راز ہوے واہ رانا راب نواز اللہ حیاتی بخشی تیری یار صاحب پروان صاحب سارے اکٹھے نہ تھیو یار خوشی رکھو تو ناظم صاحب سپیشل برات ناظم صاحب سپیشل برات والا دور ٹھیک ہے تھوڑا جا سیاستان بہور پڑے جا مابا بہن والا لاہور والا پڑے جا علی بہن والا لاڑ پڑے جا شہزادہ بہن والا پڑے جا علی بہن والا لاڑ پڑے جا دور بہن والا پڑے جا خوشی والی گل ہے میرے سجو عام کرسی نہیں ہے وہ ایک پہلوانا دے پوتے ان سب کے سب کے بڑی حیا تھی سلامی دے اچھا دادا عیسیٰ محمد آئی دنیا پر والا پرلے پاس آیا اولے پاس سارے حسین سجرا پلے پاس بچی کھیتی ادیانا ادیانا ایسکرین اقبال خان چویا اے زہر پیر جانجر دنال امی دبی علا میرا ایتوار دے سوار میاں شاہ محمد بڑی جور شاید پچار اٹا پہلوان حرور آباد والا احمد پہلوان کھڑ والا دے بندہ لاہور والا ایتوار سے سوار تاری تمہارو تاری تمہارو تاری تمہارو واجوان آج تو ہی دینا کا بیٹا ہاں مجھے خدمت کرو بابا مزور محتاج خدمت کرو بندہ ایک ماں کو چلو چلو شادت آؤٹ کو